بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈ، ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں فرینڈ۔ زبردست جاب کی اناؤنسمنٹ پنجاب پبلک سروس کمیشن میں زبردست جاب کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے۔ اس ویڈیو میں مکمل ڈیٹیل آپ کو بتائی جائے گی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل پاک جاب کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں کہ جتنی جاب ریلیٹڈ ویڈیو ہو بلاظاہر آپ کو ملتی رہے۔ فرینڈ گوگل میں جائیے، سرچ کیجیے پاک جاب، انٹر کیجیے جاب ان پاکستان پاک جاب ڈاٹ کام، اس ویب سائٹ کو اوپن کیجیے فرینڈ۔ فرینڈ ادھر ڈبل پی ایس سی پنجاب پبلک سروس کمیشن اوپن کیجیے۔ فرینڈ پہلی پوسٹ ہے پنجاب پبلک سروس کمیشن لیٹر جاب ان پاکستان ان لاہور، اس پوسٹ کو اوپن کیجیے فرینڈ۔ فرینڈ اس پوسٹ میں مکمل ڈیٹیل آپ کو بتائی گئی ہے۔ ڈیٹ پوسٹ 16 جون 2019، کیٹیگری گورنمنٹ ہے، نیوز پیپر نیشنل نیوز پیپر میں ہے، ایجوکیشن میٹرک انٹرمیڈیٹ بیچلر اور ڈی اے ہے۔ ویکینسی لوکیشن لاہور پنجاب والا پاکستان ہے، آرگنائزر پنجاب پبلک سروس کمیشن ہے۔ جاب انڈسٹری مینجمنٹ جاب ہے، جاب ٹائپ فل ٹائم ہے، لاسٹ ڈیٹ 1 جولائی 2019 ہے۔ فرینڈ اس پوسٹ کے اندر مکمل ڈیٹیل آپ کو بتائی گئی ہے۔ کلک ہیئر ٹو اپلائی ناؤ، کلک کیا آپ ان کی آفیشیل ویب سائٹ پہ جا کے اپلائی بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے نیچے ان کا آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ ہے، اس پہ بھی آپ اس میں دیکھ کے آپ مکمل ڈیٹیل اس میں بتائی گئی ہے۔ فرینڈ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو مکمل اس پوسٹ کی ڈیٹیل مل جائے گی۔ فرینڈ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں فرینڈ کے ساتھ شیئر، واٹس ایپ، فیس بک پہ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔